पूरी दुनिया को हिला देने वाला पाकिस्तान का एक वाकया, एक 8 साला बच्ची के साथ एक जालिम ने ऐसे जबरन जिना किया और जिना करके उसे कत्ल किया और कचरे के ढेर पर बच्ची को छोड़ दिया। 3 दिन तक बच्ची कचरे के ढेर में सड़ती रही। क्या ये न्यूज में आपने नहीं देखा? पूरी दुनिया में इस अखबार की फैलती हुई हमने किरणें देखी। आखिर वो कौन शख्स था जिसने एक 8 साला बच्ची से अपने ख्वाहिशात को पूरा किया, उसके जिस्म को छल्ली कर दिया, जिसके मां बाप घर में मौजूद नहीं। और ऐसी एक छोटी सी बच्चियों को देख करके तो हमारे दिल प्यार करने पर आ जाते हैं, रहम का मादा पैदा होता है। लेकिन जिसके अंदर ये हवाए नफ्स ज्यादा हो, जिसने ख्वाहिशात नफसानिया को अपना माबूद बना लिया, उसके नजदीक बच्ची क्या बूढ़ी क्या हर एक के साथ वो वही काम करेगा। इसीलिए मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि तुम अपनी नफसानी ख्वाहिशात को कत्ल कर दो, वरना ये तुम्हें कत्ल कर देगी। इसे अगर तुमने नहीं मारा तो ये तुम्हें कहीं का नहीं छोड़ेगी। बल्कि हुजूर जब बयान कर रहे थे, सहाबा कहते हैं हमारे बदन में कांटे आ रहे थे। हुजूर फरमाने लगे कि एक जमाना ऐसा आएगा जब इंसान अपनी मां से जिना करके भी शर्म नहीं करेगा। ये कौन सा वक्त है जिसमें हवाए नफ्स को इंसान अपना माबूद बना लिया है। पैसा अगर तुम्हारे पास है तो क्या तुम हर काम कर सकते हो? माल तुम्हारे पास है तो अपनी हर ख्वाहिश पूरी कर लोगे? आज दुनिया हमें नंगा करने की कोशिश इसी बात पर कर रही है। टेलीविजन के जरिए से हर जगह पर, इंटरनेट मीडिया में हम यही नौजवानों को सुनते आ रहे हैं कि इनको बेहया बनाने के लिए, फहाश बनाने के लिए करोड़ों डॉलर खर्च कर रही है दुनिया कि तुम निकालो ये सब लिबास, निकालो ये लिबादे जो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हें पहनाए थे, निकाल फेंको इन सब चीजों को। ये हया का लिबास हमारे नौजवानों से खींच करके फेंक दिया गया। वो फातिमा जहरा की दुख्तर जो गलियों में चलती थी तो पूरे गांव वाले बल्कि पूरे मोहल्ले वाले अपनी निगाहें नीचे कर लिया करते थे। आज उस दुख्तर ज़हरा की चादर खींच ली गई, उसे नंगा करके बाजार में लाया गया। हमारी बेटियां हैं। मेरे अजीजों, ये जितने काम हो रहे हैं इन सब के लिए कुरान ने सच फरमाया, महबूब आप देख नहीं रहे कि बाज वो हैं जो अपनी ख्वाहिशात को अपना खुदा बना लिए, जो उनकी तबीयत करती है वो करने लगते हैं। अफा अंत तकुनु अलैहि वकीला, ऐसे लोगों की रसूल आप मदद फरमाएंगे? यानी कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रब ताला ये इरशाद फरमाता है, ऐसा बंदा जिसने अपनी हवाए नफ्स ख्वाहिशात को अपने खुदा समझ लिया हो, ऐसे की ए रसूल आप हरगिज मदद ना फरमाएं, ऐसे की मदद ना फरमाएं। इंसान जो होता है, अल्लाह तबारक व तआला ने उसे जब पैदा किया, निहायत ही साफ और शफ्फाफ आईने की तरह पैदा किया। आज पूरी दुनिया शर्मसार है कुछ वाकयात को लेकर। अखबार की सुर्खियां हम देख रहे हैं। कहीं पर मुझे बात याद आती है, चंद सालों कबल मैं मुंबई का ही एक इलाका, मुजाफाती इलाका वसई में एक रिहैबिलिटेशन सेंटर है जहां पर नशा के आदी नौजवानों को सुधारने के लिए उन्होंने एक सेंटर बनाया, क्रिश्चियनों का है, और उसमें नशा कर करके एडिक्शन वाले, यानी जो बगैर नशा के रह ही नहीं पाते थे, ऐसे नौजवानों को उसमें रखा गया है। मैं वो मुआयना करने के लिए हमारे एक साथी के साथ गया था, देखूं क्या क्या यहां पर इनको सुधारने की क्या कोशिश करते हैं। तो वहां के मैनेजर हमें बहुत सारी चीजें बता रहे थे कि 12 स्टेप है, ये सब पूरा ईसाइयों का तरीका है जिसके जरिए से वो सुधार रहे हैं। बहरहाल हमारे यहां कोई ऐसा सेंटर मुझे नजर नहीं आया, लेकिन है मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के आदाब ही काफी हैं। लेकिन होना चाहिए मुसलमानों को, जिम्मेदारों को। अब उन नौजवानों को देखने की मैंने ख्वाहिश जाहिर की तो मुझे टीवी में सिर्फ बताया गया कि उनसे अंदर मुलाकात न करें। अंदर जो वो लोग कर रहे हैं काम, वो सब चीजें आपको बाहर नजर आ रही हैं। तकरीबन वहां पर 80 नौजवान थे जो नशा के, हेरोइन, कोकेन, अफीम, पता नहीं क्या क्या आला किस्म के नशे करके आए हुए थे। और
کئی لوگوں کے جسموں کی ہڈیاں باہر تھیں، مرنے کے قریب ہیں، انہیں لا کر کے وہاں ڈالا گیا ہے. تو نشہ سے مکتی دلانے کے لیے، چھٹکارا دلانے کے لیے وہ بہت کوشش کر رہے ہیں سینٹر والے. 80 نوجوان اس کے اندر موجود تھے. ریکارڈ میں نے معلوم کیا تو جس میں 72 صرف مسلمان تھے. 72 صرف مسلمان نوجوان اس میں تھے. اور اس میں سے جب اس نے کہانیاں سنانی شروع کی، اس نوجوان کو دیکھو، اس نوجوان کو دیکھو، یہ کیا کر کے آیا. نشہ کا جب یہ ایڈکشن کا شکار ہوتا ہے تو کیا کیا کرتا ہے. اس میں سے ایک نوجوان کو بتایا کہ اس نے اپنی ماں سے پیسے مانگے، نہیں ماں نے دی تو اس کے گلے کا ہار چھینا، جس کی وجہ سے ماں اس کو پکڑی تو چاقو لے کر اس کے ماں کے پیٹ میں مار دیا. ماں کو مار کر کے آیا ہے، ماں زندہ ہے لیکن چاقو سے بری طرح زخمی ہے. صرف نشہ کے لیے اپنی اس قیمتی دولت کو اس نے اپنے ہاتھوں مارا. جس ماں نے 9 مہینے اسے اپنے پیٹ میں رکھا، ہر درد برداشت کیا. یہی خواہشات نفس ہے جو انسان کو ہر برا کام کرا دیتی ہے. سچ فرمائے میرے معبود نے، ارأیت من اتخذ الہہ ہواہ، اے محبوب کیا آپ نے نہیں دیکھا بعض وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی خواہش کو اپنا سب کچھ سمجھ لیا ہے. اپنا معبود وہی ہوتا ہے جس کی پیروی کی جاتی ہے. اگر تمہارا نفس تم سے سب کام کرا رہا ہے تو سمجھ لو کہ تم اسے خدا سمجھ لیو، تم نے اس کو معبود سمجھ لیا. ختم کرو، اس کے ساتھ دشمنی کرو، نفس کے ساتھ مقابلہ کرو، ہر اس کی خواہش کو پوری نہ کرو. یہ تمہیں اگر راتوں پر کہیں گناہوں کے اڈوں پر لے جانے کی خواہش کر رہا ہے، ایک بار تو قتل کر کے دیکھو. میرا رب وعدے میں کیا فرماتا ہے جانتے؟ وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَىٰ فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَىٰ. جس نے اپنے رب کے حضور کھڑے ہونے کا خوف کیا، قیامت کے دن سب کو کھڑا ہونا ہے. جس کے دل میں گناہ کی خواہش آئی اور اس نے اپنی خواہش کو مار دیا، اپنے رب کو یاد کیا، فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَىٰ، تو جنت ہی اس کا ٹھکانہ ہے. میرا مولا وعدہ فرماتا ہے جنت اس کا ٹھکانہ ہے. تم جس قدر اس کی مخالفت کرو گے مولا کے دروازے کھلتے جائیں گے. تنہائی میں ہمارے گناہوں کے انبار بڑھتے گئے. پہلے تو ہم تنہائی میں ہونے والے گناہوں کو رد کرتے تھے. ہم بیانات میں یہی کہتے کہ تنہائی میں بھی اپنے رب سے ڈرو. آج وہ زمانہ آیا کہ جو اکیلے میں گناہ کیے جاتے تھے وہ منظر عام میں ہونے لگے، کھلے بازاروں میں ہونے لگے. ہر جگہ پر لوگ اس بات سے بالکل شرم و عار نہیں محسوس کرتے. لوگ تو آج اپنے گناہوں کی ویڈیو بنا کر شیئر کرنے پر بھی فخر کرتے ہیں. ایمان جب رخصت ہو جائے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، جب تمہارے اندر سے حیا نکل جائے، ایمان کی حیا، تو جو دل میں آئے وہ کرو، جو چاہے وہ کرو. ہوتا یہی ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ انسان جب خواہشات کو اپنا معبود بناتا ہے تو کس حد تک پہنچتا ہے، کہاں تک پہنچتا ہے، گناہوں میں یا اپنے برے کرتوت میں وہ کہاں تک پہنچتا ہے. مدینہ طیبہ میں امام غزالی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھتے ہیں، چوروں کو تو ہم نے بہت سارے دیکھا ہے، گھر چرایا، مال چرایا، جیب چرایا، لیکن مدینہ طیبہ میں ایک ایسا چور تھا جو کفن چراتا تھا. کیسے لوگ جنازے لے جا کر قبرستان میں اپنے مردوں کو دفن کراتے تھے، رات کو یہ جاتا اور قبر کھود کر کے ان کے کفن چھین لیا کرتا. یہ ایسی بھی چوری ہوتی ہے. ایسے چور امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے لکھا کہ روز کا اس کا معمول تھا، ڈھونڈتا تھا کہ کوئی آج مردہ گیا ہو، وہ کفن لا کر کے پھر بیچ دیتا ہلکی سے پیسوں کے لیے. یہی خواہشات ہیں انسان کی. جب یہ بڑھ جائے تو اس سے ہر برا کام کروا لیتی، ہر برا کام کروا لیتی، کہیں کا اسے نہیں چھوڑتی. امام غزالی فرماتے ہیں مدینہ طیبہ کی ایک عابدہ و زاہدہ خاتون کا انتقال ہوا، جوان عورت تھی. اسے بھی غسل، تجہیز و تکفین کے بعد دفن کیا گیا نماز جنازہ کے بعد. یہ چور معمول کے مطابق رات گیا اور اس نئی قبر کو کھودا جس میں آج ہی ایک لڑکی دفن تھی. نوجوان
عبادت گزار ریاضت والی خاتون اس میں دفن تھی. کھودا اس کی قبر کو تو لاش بھی تازہ ہے, کفن بھی تازہ ہے. کفن کو چھین لیا اور جب بدن بغیر کفن کے, بغیر کپڑے کے ہوا تو اس ظالم نے اپنی جسمانی خواہش بھی اس سے پوری کی. ایک میت کے ساتھ واقعی جتنی مرتبہ بھی میں یہ بیان کرتا ہوں بدن کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. آخر یہ کون انسان تھا جس نے اتنی بڑی ایسی انہونی اپنے طرف سے ایک سازش کی جس کو رہتی دنیا تک یاد کیا جائے. وہ پلٹا تو قبر سے وہ خاتون زندہ ہوئی اور اس نے پکارا, اے ظالم, لوگ تو زندوں میں لوگوں کو ننگا کرتے ہیں, تو نے مجھے پورے قبرستان میں ننگا کیا, پورے قبرستان میں میرا منہ کالا کیا. کیا تجھے رب کے حضور کھڑے ہونے کا خوف نہیں آتا؟ کیا تجھے مولا کے حضور کھڑے ہونے کا خوف نہیں آتا؟ ہاں یہ اور بات ہے کہ رب تعالیٰ کبھی کسی کا دل بدل دے, یہ اس کی مرضی ہے. اسی لیے یہ تمام گناہوں کی ایک بڑی فہرست ہے. کن کن چیزوں کو میں عرض کروں. میرے سفر کے دوران میں اس آیت کریمہ کو پڑھتا رہا. نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں حاضری کے وقت ایک بڑے امام ہیں پرہیزگار, انہوں نے یہ آیت بتائی. صرف سوال ہم نے یہ کیا تھا, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں ہم سلام پیش کرتے ہیں اور حضور ہماری مدد کرتے ہیں, یہ ہمارا یقین ہے. کوئی ایسا ذریعہ بتا دیں کہ میرے آقا جلدی سن لیں, وہ سنتے سب کی ہیں, مدد فرما دے ہیں. یہ آیت انہوں نے پڑھی. آپ نے نہیں پڑھا قرآن میں, مجھے سمجھایا. ارأیت من اتخذ الہہ ہوا, رب تعالیٰ اپنے محبوب سے فرما رہا ہے, محبوب آپ کے پاس آنے والے بہت سارے ہیں, ان میں سے کیا آپ نے نہیں دیکھا کچھ ایسے ہیں جو اپنی خواہشات کو اپنا خدا بنا بیٹھے. افانت تکون علیہ وکیلا, کیا ایسوں کی آپ مدد کریں گے, ایسوں کی آپ مدد کریں گے؟ تو اس بزرگ نے مجھ سے اتنا ہی کہا, مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں اگر مدد چاہتے ہو اپنی خواہشات کو قتل کر دو, میرے مصطفیٰ ہر چیز کا دروازہ کھولتے ہیں. اور خود میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت بہ, او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, جب تک کوئی شخص اس وقت تک مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک وہ اپنی خواہشات کو میرے تابع نہ کر دے. حضور فرماتے ہیں میں جو چاہوں وہ کرنے لگ جاؤ تب تمہیں ایمان کی سرٹیفکیٹ مل سکتی ہے. اگر تم جو چاہو وہ کرنے لگو تو تم ابھی کامل ایمان والے ہو ہی نہیں سکے, ایمان تمہارے اندر آیا ہی نہیں. ایمان کہتے اسے ہیں کہ ہر وہ کام کرو جو میرا نبی چاہ رہا ہو, میرا رب مجھ سے چاہ رہا ہو. آج اپنی طبیعت جو چاہتی رہی وہ ہم کرتے چلے گئے, اور پھر ہمارا دعویٰ یہ ہے کہ ہم مومن کامل ہیں, ہم مسلمان کامل ہیں, اور ہمارے سے زیادہ کوئی پکا مسلمان ہی نہیں. بعض تو اتنے گہرے یقین کے ساتھ بیٹھے ہیں, لوگ یہ سوچتے ہیں کہ جنت تو صرف ہمارے لیے اور کوئی جا ہی نہیں سکتا. رب تعالیٰ نے صرف جنت کا وعدہ ہم سے فرمایا. یقیناً مومن صحیح العقیدہ مسلمان ہی جنت میں جائے گا, مگر اے مسلمانوں, جس کی زندگی ہوائے نفس پر چلتی رہی, خواہشات نفسانیہ پر چلتی رہی, اس کے ساتھ رب تبارک و تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ یہ بھی ہے کہ مولا جب کسی کے گناہوں کی کثرت دیکھتا ہے اور اسے توبہ کرتے ہوئے نہیں دیکھتا تو رب تعالیٰ اخیر میں اعلان فرماتا, اے فرشتوں, اس پر توبہ کے قبول نہ ہونے کی, توبہ نہ ہونے کی مہر لگا دو. یعنی اس سے توبہ کی توفیق چھین لی جاتی ہے, اور اس حالت میں مرتا ہے کہ اسے توبہ کی مولا مہلت بھی نہیں دیتا, اسے مہلت بھی نہیں ملتی. تیرے دعوے تو یہی رہ گئے. بہت سارے لوگوں سے کہتا تھا ہم جنتی ہیں, ہمارے علاوہ جنت کسی کے لیے نہیں. لیکن مولا کا غضب ایسا کہ موت ایسے وقت میں لے آیا جب تمہیں توبہ کرنے کی توفیق بھی نہیں ملی, رب تعالیٰ کو منانے کا ایک مہلت کا فرصت کا موقع بھی نہیں ملا. میرے عزیزوں, آج ہمارے پاس زندگی کے لمحات کم باقی رہ گئے, اور
घड़ी की टक टक जो चलती है दर हकीकत हमारी जिंदगी को काट रही है। यह सुई नंबरों को नहीं काटती, हमारी जिंदगी को काटती है। हमारे हर लम्हे कम होते जा रहे हैं। हम तो नए साल में खुशियों से नाचते हैं, जबकि गम किसी को नहीं होता कि मेरी जिंदगी आज 1 साल कम हो गई। मैं मौत की तरफ आगे बढ़ता जा रहा हूं, रब ताला की तरफ आगे बढ़ता जा रहा हूं। मेरे अजीजों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ताबेदारी ना हो तो हमारी जिंदगी पूरी फीकी है, बेमजा है, कड़वी है ये जिंदगी। मैं नौजवानों से गुजारिश करूंगा, आज तुम छोटी सी चीजों के लिए अपने मौला को भूल गए, अपने रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को ठेस पहुंचाया। मैं आपको बताऊं, रब्बे जुल जलाल कितनी मेहरबानियां फरमा रहा है, कितनी मेहरबानियां फरमा रहा है। हम दुनिया में देख रहे हैं, हर चीज वो देने के बावजूद मोहलत देकर रखा है। कुछ लोग अभी आए थे हमारे यहां, बिल्डिंगों का प्लान आया है, हमें बीएमसी हटा रही है, करंट के तार काटे हैं, बिजली के तार काट दिए गए, पानी की लाइन खत्म कर दिए। उस वक्त मुझे यही बात याद आई, ये इंसान है, ये इंसान है जिसकी ना मानो तो ये बिजली के तार काटता है, ये उसके घर पे सप्लाई होने वाला पानी खत्म कर देता है। हे इंसान, तूने ये नहीं देखा, उस रब्बे जुल जलाल की जिंदगी भर नाफरमानी करता रहा, कभी उसने तेरे कान के तार नहीं काटे, कभी उसने तेरी जुबान को काट नहीं दिया। क्या अब इसका बोलना ही बंद हो जाए? जुमले तो 1000 गंदे निकलते रहे जुबान से, गालियों से लोगों को छलनी करते रहे, रब तबारक व ताला की नाफरमानी में गाने गाते रहे, लेकिन उस मौला तबारक व ताला ने इतनी मोहलत दे रखी कि यहां दुनिया में इंसान सब चीजें खत्म कर लेता है। और उस रब्बे जुल जलाल की मेहरबानियां ये है, ख्वाहिशाते नफ्स पर सब जी रहे हैं, फिर भी वो मोहलत दे रखा है, हमें वक्त दे रखा है। यहां हम जिसको खादिम बनाए रखते हैं 5000 तनख्वाह पर, खड़ा करने के लिए चौखट पर, निगरानी के लिए चौकीदारी पर, उसे 5 से 10 हजार तनख्वाह देकर के रखते हैं। थोड़ी देर के लिए वो बैठ गया तो नौकरी से निकाल देते हैं, जा किसी और जगह नौकरी ले, ढूंढ ले। वो मेहरबान रब्बे जुल जलाल, उसके हुजूर बंदा बरसों बरस नहीं खड़ा हुआ, बरसों बरस गुजर गए, नहीं खड़ा हुआ, लेकिन कभी उस मौला ने नहीं फरमाया जा किसी और खुदा को ढूंढ ले। फिर भी फरमाता है इसका रिस्क मेरे जिम्मे है, इसको सांसें पहुंचाना मेरे जिम्मे है, इसके तमाम जिंदगी की हिफाजत मेरे जिम्मे है। तुम्हें खबर क्या है कि तुम्हारी हिफाजत कैसे करता है मौला? मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ईमान वाला जब रात को सोता है, रब ताला 2 फरिश्ते उसके घर पर भेजता है, ऐ फरिश्तों सुबह तक मेरे इस बंदे की हिफाजत करो। तुम लाखों देकर के अपनी निगरानी नहीं करा सकते, मुफ्त में मौला तुम्हारे घरों की हिफाजत कर रहा है। जब तुम्हारे घर में बच्चे की विलादत हो जाए, मां क्या संभाल सके, बाप क्या संभाल सके? हमारे पास इतनी हैसियत भी नहीं बच्चों को पालने की, मगर रब्बे जुल जलाल उसी वक्त 2 फरिश्ते उतारता है। इरशाद फरमाता है, बच्चे को मां जब अकेले छोड़ करके जाए, कभी तुम हंसाया करो, कभी रुलाया करो, उस बच्चे का साथ दो। फरिश्ते उस बच्चे की तरबियत के लिए उतरते हैं। हम सब के साथ फरिश्तों ने तरबियत की है, बल्कि बाज बुजुर्गों ने फरमाया, जब बच्चा मां के ना होने के वक्त झूले से गिर जाता है तो फरिश्ते हाथ देते हैं, उसे हाथ तो गहरे जख्म ना आए,